मोहतरम सामीन ग्रामी कद्र, आज मैं आपके लिए दुनियाए अदब की एक बेहतरीन कहानी लेकर हाजिर हुआ हूँ, जिसका ताल्लुक़ वस्त एशियाई रियासत किर्गिज़स्तान से है। इस कहानी को दुनियाए अदब में बेपनाह अहमियत हासिल है और इस पर कई फ़िल्में भी बन चुकी हैं और इसे मुतफ़िका तौर पर दुनिया की खूबसूरत तरीन इश्किया कहानियों में शुमार किया जाता है। मुझे यकीन है कि आपको भी ये अदबी कहानी बहुत पसंद आएगी, ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए ये तोहफ़ा ख़ास है जो बेहतरीन अदबी कहानियाँ पढ़ना या सुनना चाहते हो। रूस ने 1917 के कम्युनिस्ट इनकलाब के बाद रफ्ता रफ्ता वस्त एशिया की मुसलमान रियासतों मसलन काज़ाकिस्तान, किर्गिज़स्तान, उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमानिस्तान, दागिस्तान, अज़रबैजान वग़ैरह पर अपना तसल्लुत कायम करना शुरू कर दिया। 1917 के इनकलाब के बाद इन मुल्कों पर उसने कब्ज़ा करना शुरू किया। 70 साल बाद ये कब्ज़ा कमज़ोर होना शुरू हुआ और 1990 की दिहाई में एक एक करके दागिस्तान के सिवा सारी रियासतें आज़ाद हो गईं। दूसरी जंग अज़ीम जो कि 1939 से 1945 तक हुई, उस जंग में जब जर्मनी ने हिटलर की क़यादत में रूस पर हमला किया और स्टालिनग्राड को रौंदती हुई उसकी फ़ौजें मास्को तक पहुंच गईं जर्मनी की, तो रूस ने इस जंग में तमाम मकबूजा मुस्लिम ममालिक के 15 साल से ऊपर हर मर्द और लड़के को इस जंग में झोंक दिया। सिर्फ माजूरों, बूढ़ों और बच्चों को छोड़ दिया गया और जो लाखों फ़ौजी मारे गए इस जंग में या ज़ख्मी हुए, उनकी अक्सरियत मुसलमान थी जिनका ताल्लुक़ इन ऊपर मज़कूरा रियासतों से था। 70 साल की कम्युनिस्ट पाबंदियों के बाद 30 साल पहले इन रियासतों ने दोबारा इस्लाम की तरफ पलटना शुरू किया है। 70 साल रूसी कब्ज़े के दौरान ये मुस्लिम रियासतें अपने मज़हब, दीन, अकायद और इस्लामी अहकाम को तो रूसी जुल्म व जबर से न बचा सकी, ताहम उन्होंने अपनी तहज़ीब और सकाफ़त को किसी हद तक बचा के रखा और उसे रूसी तहज़ीब और कल्चर में मदगम होने से बचा लिया। हमारी आज की इश्किया दास्तान इन मुस्लिम रियासतों पर रूसी इक़्तिदार के दौरे इस्तिबदाद से मुताल्लिक़ है। जमीला और दानियार की अनोखी मोहब्बत की कहानी किर्गिज़स्तान, काज़ाकिस्तान, दागिस्तान और वस्त एशियाई रियासतों की नहायत पसंदीदा दास्तान है, जो रफ्ता रफ्ता सारे इलाके की लोक दास्तान बनती जा रही है। दरअसल जमीला की कहानी 1958 में लिखी गई और इसे नावल की शक्ल में 1959 में रूसी दारुल हुकूमत मास्को और किर्गिज़ दारुल हुकूमत फ़रंज, जिसे आप बिश्कीक कहते हैं, से बैक वक्त शाये किया गया। इसे किर्गिज़ मुसन्निफ़ चंगेज़ आतमातोफ़ ने लिखा। चंगेज़ आतमातोफ़ ये दूसरी जंग अज़ीम के तीसरे साल यानी 1943 के मौसम गर्मा की दास्तान है। इस कहानी का महल वक़ू किर्गिज़स्तान के मशहूर शहर तलास का एक नवाही गांव कुरकुरू है, जो दोनों तरफ से सरसब्ज़ व शादाब पहाड़ियों से घिरा हुआ है। कुरकुरू, इस गांव को कुकरू भी कहते हैं। इसके पास ही दरिया कुरकुरू या दरिया कुकरू बहता है, जिसमें बरसात में सैलाब आ जाता था। उस गांव को फूलों का कस्बा कहते थे, क्योंकि हर सिमत में खुदरा घास, पौधे और फूल खिले रहते थे।
یہ سارا علاقہ گندم کی پیداوار کے لیے بہت زرخیز تھا، مگر بدقسمتی سے یہاں کی ساری گندم روسی فوجی جنگ کے محاذ پر لے جاتے تھے۔ ان کے گماشتے اور مقامی افسران زبردستی سارا غلہ مقامی لوگوں سے چھین کر دور دراز کے شہروں اور محاذوں پر پہنچا دیتے تھے۔ سیت جو اس کہانی کا مرکزی کردار ہے، سیت اس گاؤں کرکرو کی گلی استاکا میں رہتا تھا، جس میں تقریباً سارے ہی گھر اس کے رشتہ داروں کے تھے۔ آپ تصویر میں ملاحظہ فرما سکتے ہیں، گلی میں 2 گھر بہت مشہور تھے، بڑی حویلی اور چھوٹی حویلی۔ گلی کی سب سے بڑی حویلی ان کی اپنی تھی، یعنی سیت اور اس کے والدین کی بڑی حویلی ان کی تھی۔ اس کا باپ دولچو بڑھائی یعنی کارپینٹر تھا، مگر جنگ کی وجہ سے آج کل اس کا کام بہت ٹھنڈا چل رہا تھا۔ پھر بھی دولچو منہ اندھیرے نماز پڑھ کر گھر سے نکلتا اور شام ڈھلے واپس آتا۔ وہ سارا دن اپنی دکان میں بیٹھا ارد گرد کے فارغ البال دکانداروں سے گپ شپ لگاتا یا حقہ پیتا رہتا۔ اس کے 2 نوجوان بیٹے روسی فوج پکڑ کر محاذ جنگ پر لے گئی تھی، جہاں سے ان کی کوئی خیر خبر نہیں آتی تھی، نہ خطوط۔ یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ وہ اورل کے محاذ پر ہیں یا کورسوک کے محاذ پر ہیں، زندہ بھی ہیں یا مر گئے ہیں۔ اس کی 2 چوٹیوں والی ایک چھوٹی سی بہن تھی جو سارا دن ماں کے ساتھ کام کاج میں ہاتھ بٹایا کرتی تھی، وہ سیت سے چھوٹی تھی۔ تیسرا بیٹا سیت، یعنی جو اس کہانی کے مرکزی کرداروں میں سے ہے، سیت 15 سال کی عمر ہونے کی وجہ سے جنگ پر جانے سے بچ گیا۔ وہ سارا دن اپنی ماں، چھوٹی بہن اور بھابھی جمیلہ کے ساتھ اپنے ذاتی فارم پر بیل کی طرح کام میں جتا رہتا۔ بھائیوں کے محاذ جنگ پر جانے سے پہلے وہ سکول میں پڑھتا تھا۔ اسے کتابوں، مصوری اور لکھنے پڑھنے سے بہت گہری دلچسپی تھی۔ وہ چھوٹی موٹی تصویریں اور سینریاں بنا کر خوش ہوتا رہتا۔ مگر جب جنگ کی وجہ سے گھر کے حالات خراب ہوئے تو غربت کے سبب اسے سکول چھوڑنا پڑ گیا اور اس کی مصوری کا شغل بھی باندھ پڑ گیا، اور وہ سارا دن ماں کے ساتھ کھیتوں میں کام کاج میں جتا رہتا۔ اس گلی میں جو چھوٹی حویلی جو تھی وہ ان کی بڑی حویلی کے ساتھ ملحق تھی، جڑی ہوئی تھی۔ دونوں حویلیوں کے درمیان میں صرف ایک کچی موٹی دیوار تھی، جس کے دونوں طرف پاپلر یعنی چنار کے گھنے درخت تھے، جن کے پتے موسموں کے ساتھ رنگ بدلتے رہتے۔ یہ سیت کے ددیالی رشتہ داروں میں سے ایک قریبی شخص کا گھر تھا، جس کا سربراہ فوت ہو چکا تھا، یعنی چھوٹی حویلی میں سیت کے ددیالی رشتہ دار رہتے تھے، اور ان کا سربراہ گھر کا فوت ہو چکا تھا۔ اس گھر کے بھی 2 بیٹے محاذ جنگ پر جا چکے تھے۔ ان میں 2 میں سے بڑے بیٹے صادق کے خطوط کبھی کبھار آ جایا کرتے تھے تو گھر بھر میں خوشی کی لہر دوڑ جاتی۔ محاذ جنگ پر جانے سے صرف 4 مہینے پہلے صادق کی شادی قریبی قصبے کی ایک خوبصورت دوشیزہ جمیلہ سے ہوئی، جو صادق ہی کی طرح گھوڑے پالنے، گھوڑ سواری کرنے اور گھوڑ دوڑ کے مقابلوں میں حصہ لینے والی چنچل دوشیزہ تھی۔ جمیلہ نے ایک بار گھوڑ دوڑ کے ایک مقابلے میں یعنی کچھ سال بھر پہلے صادق کو شکست دے دی گھوڑ دوڑ کے مقابلے میں۔ اس کے بعد صادق نے جمیلہ سے اپنی شادی کو ضد بنا لیا۔ وہ چونکہ ایک ضدی اور بڑے گھرانے کا فرد تھا، لہٰذا اس نے جمیلہ سے شادی کر کے ہی دم لیا۔ ابھی دونوں میں اچھی طرح جان پہچان اور بے تکلفی بھی نہیں ہوئی تھی کہ صادق اور اس کے بھائی کو جنگ کا بلاوا آ گیا۔ 4 ماہ بھی پورے نہیں ہوئے تھے کہ وہ اپنی نئی نویلی دلہن کو داغ مفارقت دے کر چلا گیا۔